मौलवी अहमद रजा बरेलवी की पैदाइश हुई 1856 में। किस तारीख को तारीख याद रखें। मेरे पास शजरा नसब मौजूद है, मैं सारे शजरे जानता हूँ, मेरी जबान न खुलवाओ। एक शबीर हाशमी या कोई रजा खानी चेला मेरे इस चैलेंज का जवाब दे, तवज्जो करें। 1856 में अहमद रजा बरेलवी पैदा हुआ। 1856 में। 1844 में मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी पैदा हुआ। कितना फर्क है उम्र में? 1908 में मिर्जा कादियानी मरता है, 1922 में अहमद रजा बरेलवी मरता है। कितनी उम्र, कितना फर्क है? पैदाइश भी 14 साल फर्क और वफात में भी 14 साल। इसका मतलब है कि समझे है, इसका मतलब यह है कि दोनों की उम्र एक थी, दोनों की उम्र एक थी। मैं जब रजाखानियों से कहता हूँ जनाब 1857 की जंगे अज़ावलवी अहमद रजा बरेलवी कहाँ थे, सीधी बात है ना। कहते जनाब वो तो 1 साल के थे, 1856 में पैदा हुए तो 1857 में तो 1 साल के थे। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, वो तो 1 साल के थे। उनके अब्बा जी कहाँ थे? उनके अब्बा जी भी मौलवी थे। मौलवी अहमद रजा के बाप का नाम था मौलवी नकी अली, दादे का नाम था मौलवी काजम अली, परदादे का नाम था मौलवी फकी अली। ये अलग बात है कि ये नाम सुन्नियों वाले हैं कि शिया वाले हैं। मेरे पास दलाइल है कि मेरे पास 27 दलीलें हैं कि अहमद रजा बरेलवी राफजी था। मैं चैलेंज करता हूं कि मेरे चैलेंज को कबूल करो कि अहमद रजा बरेलवी राफजी था। और ये नाम है, तवज्जो करें, बाप का नाम नकी अली, दादे का नाम काजम अली, परदादे का नाम तकी अली, ठीक है। अपना नाम अहमद रजा, बेटे का नाम हामिद रजा, दूसरे बेटे का नाम हसनैन रजा, एक का नाम मुस्तफा रजा। ये रजा खानियों वाले, ये अहले सुन्नत वाले नाम है, शिया वाले नाम क्या है? हम तुम्हें कैसे माने कि तुम जनाब अहले सुन्नत की औलाद हो, तुम तो खुद शिया की औलाद हो। तुमने शिया की नुमाइंदगी करनी है और तुम्हें अंग्रेज ने पैदा किया, तुम्हें भी और गुलाम अहमद कादियानी को भी। तुम दोनों को, गुलाम अहमद कादियानी को अलहदा नबी बनाकर भेज दिया और अहमद रजा बरेलवी को अलहदा मुजद्दिद और इमाम बनाकर भेज दिया। इमाम मानना ये तुम्हारी तारीख है, तुम अहमद रजा को इमाम अहमद रजा कहते हो, इसलिए कि शिया भी अपने 12 इमामों को इमाम कहते हैं। तुम्हारा शजरा शिया से मिलता है, इसलिए तुम इमामों की बात करते हो। अब फिर जनाब अली, अगर तुम्हारे मौलवी अहमद रजा के बाप 1857 की जंगी आजादी में नहीं आ सकता था तो चलो अहमद रजा का उस्ताद 1857 की जंगी आजादी में आ जाता, ठीक है ना भाई, उस्ताद आ जाता। लेकिन उस्ताद कैसे आता ये तुम्हें नहीं बताएंगे कि अहमद रजा का उस्ताद कौन था। मैं बताता हूँ अहमद रजा का उस्ताद कौन था, ठीक है। मौलवी अहमद रजा के उस्ताद का नाम था मिर्जा गुलाम कादिर, जो गुलाम अहमद कादियानी का छोटा भाई था। बरेलवियों की लिखी हुई किताब सवाने आला हजरत जब ताईवान मकतबा फरीसिया में छपी है, उस पर लिखा है कि मिर्जा गुलाम कादिर के पास आला हजरत 7 साल तक पढ़ते रहे और तुम तो गुलाम अहमद कादियानी के खानदान से करते हो, तुम्हारा नबुव्वत के इश्क से क्या ताल्लुक है। और फिर एक और बात ध्यान में रखें, मैंने चैलेंज किया रजा खानियों को, ठीक है, मैंने कहा, लेकिन मैं एक और बात कह के फिर दोबारा वो बात दोहराता हूँ। मौलवी अहमद रजा बरेलवी सन 1878 में 1800 अपने बाप की मसनद पर बैठा, 1800 अपने बाप की मसनद पर बैठा और 1880 में उसने फतवा जारी किया। पहला फतवा मौलवी अहमद रजा बरेलवी का पहला फतवा कि सारे हिंदुस्तान के सुन्नी कांग्रेस में शामिल हो जाए। किसमें शामिल हो जाए? अहमद रजा बरेलवी ने फतवा दिया कि सारे सुन्नी कहाँ शामिल हो जाए। क्यों कि कांग्रेस नई नई जमात बनी थी और एक अंग्रेज लॉर्ड लखनऊ
وہ کانگریس کا بانی تھا، اس نے کانگریس بنائی تھی ہندو اور مسلمانوں کو مل کر انگریز سے تعاون کرانے کے لیے کانگریس ملی تھی۔ جب انگریز سے تعاون کرنے کے لیے کانگریس کی بنیاد رکھی گئی تو احمد رضا بریلوی نے فتویٰ دیا کہ سارے سنی کانگریس میں شامل ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اور اس وقت 1920 میں مولانا ابوالکلام آزاد کانگریس کے صدر قرار پائے اور انہوں نے فتویٰ جاری کیا، انہوں نے اعلان کیا کہ خلافت عثمانیہ کے مسئلے پر انگریز نے ہم سے تعاون نہیں کیا، اس لیے آج کے بعد کانگریس انگریز کے خلاف بغاوت کرے گی، انگریز کی مخالفت کرے گی۔ تو 1921 میں احمد رضا بریلوی نے فتویٰ جاری کیا کہ آج کے بعد جو سنی کانگریس میں شامل رہے گا اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا۔ جب کانگریس انگریز کی حمایت کے لیے بنی تو شامل ہونے کا مشورہ دیا، جب انگریز کی مخالفت تھی تو نکل جانے کا مشورہ دیا۔ یہی وجہ ہے کہ انگریز کا سب سے بڑا ہندوستان میں غلام احمد قادیانی اور محمد رضا بریلوی۔ اگر تم بات نہ آئے تو میں جنگ کے لوگوں نے وہ بیان شائع کراؤں گا کہ 1936 میں مولوی احمد رضا بریلوی کے لڑکے مصطفیٰ رضا کا بیان ہے، جس میں حامد رضا کا بیان ہے۔ اس حامد رضا احمد رضا کے لڑکے نے انگریز کے لیے انعام اپیل شائع کی ہے، ملکہ کے نام، ملکہ وکٹوریہ کے نام اپیل شائع کی کہ میرا باپ وفاداری میں کم، میرا باپ تمہارا بڑا وفادار تھا، میں بھی وفاداری میں کم نہیں ہوں، اس لیے میرا بھی وظیفہ بڑھایا جائے۔ وہ فتویٰ آزادی اخبار 1926 دلی سے وہ بیان شائع ہوا اور اس بیان سے معلوم ہوتا ہے احمد رضا کے انگریز کا ایجنٹ تھا، اس کی اولاد بھی انگریز کی ایجنٹ تھی، ٹھیک ہے۔ اور ربنسن ایک انگریز ہے، مورخ ہے برطانیہ کی، انڈیا آفس لائبریری میں اس کی کتاب موجود ہے کہ انگریز ہندوستان میں ہمارے 2 آدمی تھے، ایک احمد رضا بریلوی اور ایک غلام احمد قادیانی۔ ان دونوں کے ان بیانات کے بعد بریلوی امت کا، رضا خانی قوم کا کوئی چیلا، کوئی نطفہ، کوئی رضاکار، کوئی کارکن جہاں موجود ہو اپنی عزت بچانے کے لیے، اپنا ماحول بچانے کے لیے مجھ پر لاہور ہائی کورٹ میں مقدمہ قائم کرے کہ پیور امام فاروقی نے اعلیٰ ادب کو انگریز کا ایجنٹ کہا۔ ہائی کورٹ سے انگریزی کی کتابیں لا کر اگر احمد رضا کو میں انگریز کا ایجنٹ ثابت نہ کروں، میری سزا گولی ہے، میری سزا موت ہے، میری سزا جو تکلیف کرو مجھے منظور ہے، لیکن نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار سے، یہ بہادر میرے ہاتھ باہر ہوئے ہیں۔ میں نے زندگی میں چیلنج دیا لیکن آج تک کوئی حلالی بیٹا وہاں سے پیدا نہیں ہوا، اور نہ دھرم کی سرزمین پر ایسا کوئی رضا خانیوں کا حلالی بیٹا موجود ہے۔ اور بہت سے اس عطا اللہ صاحب کو ہو جس سے 11 سال انگریز کی جیل کاٹی۔ عطا اللہ صاحب کو کہتے ہو وہ انگریز کا ایجنٹ تھا، مجھے بتاؤ احمد رضا ایک دن جیل میں نہیں گیا، منیر مرادآبادی ایک دن جیل میں نہیں گیا، احمد رضا ایک دن جیل میں نہیں گیا، یہ انگریز کے مخالف ہو گئے۔ اور عطا اللہ شاہ 11 سال جیل میں گیا، حبیب الرحمان لدھیانوی 19 سال جیل میں گیا، حسین احمد مدنی 4 سال کالا پانی مالٹا کے جزیرے میں گیا، جعفر سلیمی 14 سال کالا پانی میں رہا، ابوالکلام آزاد 13 سال جیل میں رہا، اور مولانا شبیر احمد عثمانی 3 سال جیل میں رہا، محمد علی قلندری 18 سال جیل میں رہا، عبید اللہ سنگھی 25 سال چلا وطن رہا، اور جو چلا وطن رہے، جو پھانسیوں سے پڑ گئے، جو جیلوں میں گئے، انگریز کے دشمن تھے، تم انگریز کے بادشاہ مانتے تھے، انگریز کی جاسوسیاں کرتے تھے۔ لیکن میری بات دل میں رکھے، رات تو بڑی بکواس کی ہوگی لیکن میرا چیلنج قبول کرنے کی جرأت کسی احمد رضا کے حلالی دیتے ہیں۔ آپ گواہ ہیں میری اس تقریر کے بعد ایک بات یاد رکھیں، یہ بڑا بولیں گے، بڑی بکواس کریں گے، یہ میری نام ہے، یہ کافر ہے، یہ نجدی ہے، یہ واقعی ہے، ان کے پیچھے نہ جاؤ، یہ تبلیغی بستر والے سب کچھ کہیں گے، لیکن میرے چیلنج کا جواب نہیں دیں گے۔ دیکھ تجربہ کرے، تجربہ کھلا، ٹھیک ہے، کھلا، کتنے لوگ، ہزاروں لوگ موجود ہیں، کھلا تجربہ، بڑا بکواس کریں گے، بڑے الزام لگائیں گے، لیکن ایک رضا خانی میرے چیلنج کا
جواب نہیں دے گا، میری تشکیل گوئی ہے، ٹھیک ہے، زہر کا پیالہ پی لیں گے لیکن ہائی کورٹ کے ساتھ میرے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے۔